मुख्तलिफ इलाजें जैसे जादू, आसेब, टोना, करतूत और खानदानी परेशानियों से छुटकारा मिलता है और यहाँ जिस्मानी बीमारियों के इलाज भी होते हैं। इसमें मुसलमान और हिंदू सब शिफायाब होते हैं। यहाँ से तो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई वगैरह हर मजहब के मानने वाले अपनी अपनी मुरादें पाते हैं। اے خواجاؤں کے خواجہ اے شہنشاہ سلامی لو شہنشاہ سلامی لو نبی کے نائب عالی شہ اعلی سلامی لو شہ اعلی سلامی لو حسن جانے شہ شہدا سلامی لو دکن شاہ سلامی لو Buddy.
بھری ہے جھولیاں خالی سقیب نے سقی شاہی سقی داتا سلامی لو حضرت سیدنا خواجہ رحمت اللہ نائب رسول رحمت اللہ علیہ کے چند خطوط جو کہ آپ نے مختلف لوگوں اور نوابوں کو لکھے تھے تبرکن پیش کیے جاتے ہیں۔ حضرت خواجہ رحمت اللہ نائب رسول کے چند مکتوب جو ناظم کرناٹک نواب محمد علی خان جو کہ حضرت خواجہ رحمت اللہ نائب رسول کے بڑے عقیدت مند تھے ان کے نام لکھے گئے ہیں۔ ان خطوط کو پڑھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ جنوبی ہند کے مایانار صوفی حضرت سید خواجہ رحمت اللہ نائب رسول رحمت اللہ علیہ والا جاہ کو عقیدت کے باعث نصیحت سے سرفراز فرماتے رہے اور خدمت خلق کی ہدایت کرتے رہے جو کہ راہ صراط مستقیم ہے۔